أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا أبو القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال سبحانه وتعالى في كلامه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. صدق الله العلي العظيم. صلوات پر محمد و اہل بیت. سامنے سورہ مبارکہ آل انعام دیا دو آیتاں نال سلسلہ گفتگو آج اپنے چوتھے مرحلے چ آیت مجیدہ جڑی میں جناب دے سامنے تلاوت کر رہا تقریباً تمام دوستاں ذہن چ ہوندا ترجمہ موجود ہے. خالق کائنات نے فرمایا حضرت ابراہیم اور رسالت امام نے اپنے اپنے دور دیا مشرکاں نال گل کیتی اور فرمایا ہم کیسے ان سے ڈر جائیں جن کو تم اللہ کا شریک بناتے ہو جبکہ تم ان کو اللہ کا شریک بناتے ہوئے نہیں ڈرتے. پھر تم میں کوئی خوف نہیں جبکہ تمہارے پاس اللہ کی جانب سے کوئی دلیل بھی نہیں اتری. اور ہم کیسے خوف زدہ ہو جائیں جبکہ ہمارے پاس اللہ کی طرف سے دلیل بھی نازل ہو چکی ہے. پھر فرماتے ہیں اب بتاؤ اگر تم کچھ علم رکھتے ہو تو ایک فرقہ وہ ہے جو مشرک ہے اور دوسرا وہ ہے جو کبھی بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہراتا. اللہ فرماتا ہے فأي الفريقين أحق بالأمن. بتاؤ ان دونوں فریقوں میں سے کس کا حق ہے کہ وہ امن سے زندگی گزارے. پھر خالق خود اس کا جواب اگلی آیت میں فرماتا ہے ارشاد الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم. جو لوگ ایمان لے آئے اور انہوں نے اپنے ایمان کو ظلم کے ساتھ ملنے نہیں دیا. جن کے ایمان سے ظلم ملا ہی نہیں اتنا محفوظ انہوں نے اپنے ایمان کو رکھا. خالق فرماتا ہے اولئک لہم الامن وہم مہتدون. امن میں بھی وہی رہیں گے ہدایت بھی وہی پائیں گے. ان آیات تحت کل تک کی گفتگو جناب تھے ذہن عالج محفوظ ہوئے گی کہ میں کوشش کی تھی کہ خالق نے قرآن حکیم میں جن شاندہی فرمائی کہ ایسے ایسے لوگ دنیا تے فساد پھیلاتے رہے. آج صدا کے تو قرآن پڑھ کے ایسے لوگ تے طریقہ کار تو بہت دور ہٹ جائیے اور ایسے لوگوں کی تقلید کریے ایسے لوگوں تے دائی تباہ کریے ایسے لوگوں کی اطاعت کریے جڑے قرآن وچ لکھے نے کہ یہ امن پھیلاتے رہے. انہوں لوگوں تو دور ہو جائیے جنہیں قرآن جنہ کی نشاندہی کی ہے کہ فساد پھیلاتے رہے. اگر کل تک کی گفتگو میں تھوڑی دوہراوا ایک منٹ ڈیڑھ منٹ تو میرا خیال تھی سارے ایک بار مربوط ہو جاؤ تو میں اپنی گفتگو شروع کراں. کل تک کی گفتگو اس گل تک پہنچی کہ حضرت صالح علیہ السلام کی قوم کے بندے اور حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے بندے جڑے فساد پھیلاتے سن تو ظاہر انہوں سن اسی بڑے صلح پسند. انہوں کا ایک عیب سی نبیوں کے سامنے کھلو کہتے سن کہ تم ہم جیسے بشر ہو. جڑا کسی اللہ نے بھیجے پیغمبر کو اپنے جیسا سمجھے وہ فساد کا موجب بنے گا امن کا موجب نہیں بنے گا. اس واسطے کہ جدوں اپنے ذہن میں چوری تعظیم نہیں کرے گا تو بھی ہتھوں فساد ہی ہوئے گا. اجنے بے احترامے ہوں دن نہ انہوں نے ہتھوں فساد ہی ہوتا ہے. احترام ایک واحد چیز ہے قبلہ جو فساد تو بچاتی. اگر کسی انسان کے چار بیٹے نے اور چارے باپ کا احترام کرتے ہیں اس گھر چ فساد نہیں ہوئے گا. میں چھوٹی مثال دیتی ہے قبلہ چار بیٹے نے اگر وہ چارے باپ کا احترام کرتے ہیں تو فساد نہیں ہوئے گا. اگر سکول کی ایک کلاس ہے کلاس کے پوری کلاس کے بچے ٹیچر کا احترام کرتے ہیں تو فساد نہیں ہوئے گا. فساد ہوتا ہی اتنے جتنے بے تعظیمی ہو جائے بے احترامی ہو جائے. عزیزان کرام قدر آج دی گفتگو میں سورہ مبارکہ بقرہ دی
ایک آیت نال کرنا چاہنا. سابق الزام میں مسلمان تھے کہ اف نوز باللہ اللہ معافی دے کہ اف صاحب کا موجب خود بنے نے, کیونکہ انہاں وچ ایک لفظ ہے جہاد, اور جہاد کا مطلب ہی لڑائی ہے. جنہاں تے باقاعدہ مذہب کا ایک حصہ جہاد ہے, جہاد کا مطلب لڑائی ہے. تے لڑائی ہوتی ہی اتنے بھی جتنے فساد ہوئے, لڑائی اتنے ہوتی ہے جتنے کوئی فساد ہوئے. اگر امن ہوئے تو پھر تو لڑائی ہو نہیں سکتی. ایک غیر مسلم سارے تے اعتراض کر سکتا ہے اور کرتے نے اپنے گھر بہ کے کہ انہیں مسلمانوں میں ایک طبقہ ہے جہاں جہاد کا قائل ہے, اور جہاد باقاعدہ اسلام ہے. لہذا یہ فسادی خود نے نعوذ باللہ, اور یہ فساد پھیلانے واسطے جہاد کیتا جاتا ہے. آج میں دسنا جانا جہاد اور ہے فساد اور. جہاد اور فساد کتنا فرق ہے میرے عزیزو. میں کوشش کرنا کہ قرآن حکیم جو ثابت کرا کہ جتھے جہاد ہوئے اتنے فساد نہیں ہوتا, جتنے فساد ہوئے اتنے جہاد نہیں ہوتا. جہاد ہوتا ہی اتنے جتنے فساد کا خطرہ ہو. ایک مجاہد تو کدی بھی بندے میں خطرہ نہیں ہونا چاہیے گا کہ فساد پھیلائے گا. وہ تھوڑا جا فرق ہے جنہیں سمجھنے واسطے انتہائی ضروری. جتھے مجاہد جہالت نال منسلک ہوئے گا اتنے فساد ہوئے گا. مجاہد پہلوان والا اگر جاہل ہے تو فساد کا موجب بنے گا. اگر مجاہد اپنے آپ کو کہلان والے کا تعلق علم نہ لے تو پھر امن کا موجب بنے گا. مثلاً رسول پاک نے جتنے جہاد فرمائے نے میرے عزیزو, سب کو بڑے میرے نزدیک نبی تھے مجاہد دلا علی ابن ابی طالب. اور حضرت علی نے زمینیاں جنگاں لڑیاں نے, حضرت علی نہیں لڑیاں لوگاں علی نال لڑیاں نے. میں اچھے طریقے نال گل کرنا بچے سمجھ جان کہ اگر نہروال دے بندے تے اللہ معافی دے میں دتا کان دے بندے کانگے کے کانگے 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 تلا کانگا کانگے تلا کانگا یعنی یہ لتا کان تے نہروال دے بندے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے آپس سے لڑ پہن. یہ جتنے لڑائی ہوگی گی نا جی جس مقام تھے وہ فاصلہ دیکھا جائے گا کہ کتنے لڑائی ہوئی ہے. اے آئے نے کہ وہ آئے اسلام تھے کہ اسلام فساد نعوذ باللہ پھیلاندا ہے تے لڑائیاں تا سبق دیندا ہے. وہ خدا واسطے اج بھی تاریخ دے تاریخ ہے, تاریخ دے تاریخ ہے. جڑی گل ہوئی ہے وہ تے ہوئی, وہ دسن تے مکے کول جگہ ہوئیاں نے کہ مدینے کول جگہ ہوئیاں. جے تے مدینے دے بندے مکے آئے نے تے جنگ مکے کول ہوئی ہے تے پھر رسول پاک آئے نے. اگر جنگ مدینے کے قریب ہوئی ہیں تو یہ مطلب یہ حملہ کرنے گئے ہیں, یہ حملہ کرنے گئے ہیں تو مدینے کے لوگ اپنا تحفظ کیتا ہے. تحفظ کرنا کل بھی جائز سید اج بھی جائز. کمال ہے کہ اسلام کا مجاہد اعظم علی ابن ابی طالب پوری زندگی مندے مقابل میں جا کے پہلے گل کیتی ہے, لڑائی بھی کیتی گل کیتی تو اس گل وچ بھی امن ہے. پھر اس کرے تلوار کول ہے کمال ہے کہ کول سرفکار ہے تے ہاتھ یہ دلہ ہے تے مدے مقابل نو کی بفر مند نے پتا سی مرحب نے نہیں آکھا سی علی میں سنیا تو لڑن تو پہلے تین گلا کرنا ہے. حضرت علی دیا مشہور سن گلا کہ مولا آ کے پہلے فرمایا تو سر ٹھہر جا تینوں لڑن دا شوق ہے. مجاہد اعظم اسلام نے پہلی گل کی تھی کہ
نسر آیا تو اٹھا کھا لے اب میں انہا جہاں دا آکا تو نسر آیا نہیں جناب ایسی گھر نہیں میں لڑنا ہے فرمایا اچھا لڑنا ہے تو اسلام قبول نہیں کرنا نہیں فرمایا زبردستی کوئی نہیں نہ کر نس جا نہیں میں نسرا نہیں اچھا نسرا بھی نہیں ٹھیک ہے میں کھلوتا ہوں میرے پہ حملہ کر پہلے میں
توحید پہ کرنا کہ دیوبندی عالم دین لکھتے ہیں کہ یہ جو قصہ بیان ہوا ہے نا دف اللہ الناس بعض ان پہ بعض لفاسدت الارض کہ اگر اللہ بعضوں کو بعضوں سے دفع نہ کرتا دور نہ کرتا اللہ بیچ میں نہ آتا تو زمین پر کیا بات ہے فساد ہو جاتا. وہ فرماندن یہ جو قصہ ہے نا یہ میں آخری آیت پڑھی جی تو قصہ شروع ہوتا وہ تو میں پڑھ لگا لیکن ذرا میرا انداز بیان کرنا ایسا کہ بندہ کے ساتھ تیار ہو گیا. وہ فرماندن کچھ نادان لوگ سمجھتے ہیں کہ نبیوں کا کام نہیں کہ وہ لڑائی کریں. اس قصہ سے معلوم ہوتا ہے کہ جہاد ہمیشہ سے رہا ہے اور اگر جہاد نہ ہو تو مفسد لوگ ملک کو ویران کر دیں. بہت شکریہ جناب اس جملے کے جناب کو جب سرکھی تو میں وہ قصہ کروں دینا. فرماتے ہیں کہ اگر جہاد نہ ہو تو مفسد لوگ ملک کو ویران کر دیں. یہ مطلب ہے ملک آباد رہتے ہیں جہاد کی وجہ سے. یہ مطلب ہے جہاد آبادی کے لیے ہوتا ہے ویرانی کے لیے نہیں ہوتا. صدقے جاواں بھائی کیا بات ہے. جہاد فائدے کے لیے ہوتا ہے نقصان کے لیے نہیں. ہاں فساد ہوتا ہے اگر جہاد نہ ہو. یہ مطلب ہے جہاد فساد ان برابر نہیں کرنا. فساد کو روکنے کے لیے جہاد ہوتا ہے. ایک تو صحیح فساد کو روکنے کے لیے جہاں بندے جہاد کو فساد سمجھے لیں یا قرآن کو دور نہ یا مصطفیٰ کو دور. ہاں جناب اگر قرآن پڑھا گئے تو پتہ لگے گا کہ جہاد فساد نہیں. فساد ہوتا اتنے جتنے مجاہد کوئی نہ ہوئے جتنے جہاد ہوئے اتنے فساد ہوتا نہیں. میرا خیال قرآن کی آیت پر سانو تے طے کر لینا چاہیے کہ اگر جہاد نہ ہوتا تو ملک ویران ہو جاتا. یہ مطلب ہے ملکوں کی آبادی جہاد کی وجہ تو ہے. کچھ مفسد لوگ فساد پھیلاتا ہے ملکوں کو ویران کرنا چاہتے ہیں پھر مجاہدوں کی ضرورت پڑتی ہے. اور الحمدللہ سارے کو ایسے مجاہد موجود نے جنہوں کو نشان حیدر ہے. ایسے خاندان موجود نے جنہوں نے ایسے بندے شہداء نے جنہوں کو نشان حیدر. یہ مطلب ہے پاک فوج اگر جہاد کر رہی ہے تو معاف کرنا فساد نہیں کر رہی. فساد نو روکنے واسطے جہاد کر رہی ہے. یہ مطلب ہے قرآن دے عین مطابق ترے لے لہیر شریف صاحب. کیونکہ اگر جہاد نہ ہو تو فساد ہو جائے. جہاں فسادی آتے ہیں وہاں جہادی پہنچتے ہیں. فساد اور ہے جہاد. لو جناب ہوں پھر گئی تھا اور میں ہوں قصہ شروع کر رہا ہوں جس قصے میں ثابت ہوتا ہے تمہیں ٹھیک ہوگی. ہوں قصہ دور تو سننا نہیں میں قصہ قرآن چ پڑھ دینا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک تمہید ایک منٹ دیے کہ جالوت ایک بادشاہ سی بڑا فسادی. جالوت ایک بادشاہ سی بڑا فسادی. وہ پہلے حملہ کرتا سی لوگوں کا مال ڈنگر وہ بھی لے جاتا سی. بچے جڑے بچتے سن حملے تو بعد انہوں نے قیدی بنا لیتا سی. جہاں عورتیں نظر آتی سن انہوں نے پانڈیاں سے کنیزہ بنا لیتا سی. دس میں نہیں سکتا اس ممبر تھے کہ وہ کتنا ظالم سی بچیاں کے معاملے مستورات کے معاملے میں اور کتنا بڑا ظلم کرتا سی. وہ تو بندے تنگ سن وہ سی فسادی. ہوں چاہیے سی کوئی جہاد تھی. سبحان اللہ وہ سی فسادی. ہوں درکار سی اتنے کوئی جہاد تھی کیونکہ عام آدمی دا کام نہیں ہوتا فسادیاں نال لڑنا. یہ میرے خیال پاکستان سے ثابت ہو گیا ہے کہ جڑے عام بندے بچے لے کے مجلس سے آتے ہیں نہتے سے جڑا اسلحہ لے کے آتے ہیں ایسے بہ کے ذکر سننا ہے ہوں جنہوں کو خطرہ ہے انہوں کو ایڈا ایڈا اسلحہ ہے پھر مقابلے تے انہوں نے ہونا پیا نا جنہوں کو اسلحہ ہے. ٹھیک ہے نا جناب پیا نہیں. یہ مطلب فسادیاں کے مقابلے تے جہادیاں کا ہونا ضروری ہے. امن رہ ہی اتنے سکتا ہے جتنے جہاد موجود ہوئے. فساد اور ہے جہاد اور ہے.
اے جالوت سی فسادی ہون چاہیے سی کوئی جہادی. شکریہ. لو جناب علی اس دور میں ایک پیغمبر تھا, پیغمبر تعالیٰ نے لکھا ہے سیموئیل علیہ السلام. کسی نے سیموئیل بھی لکھا ہے لیکن قرآن حکیم نے تھے سیموئیل لکھے. حضرت سیموئیل علیہ السلام موجود سن. پوری دنیا میں جی اس ویلے پر امن لینا چاہتی تھی وہ حضرت سیموئیل کے منہ والوں میں دی. یہ مطلب ہے جب کوئی فساد کی کدھر فساد کرتا ہے پھر آسرا صرف اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے. صدقے جاواں جب کوئی فساد کرتا ہے اس ویلے آسرا بندیاں سادہ بندیاں کا صرف اللہ کا نمائندہ ہوتا ہے. امت حضرت سیموئیل کو آئی. بندے بہت زیادہ سن, بندے کی تعداد تقریباً جناب 70 to 80 thousand. تمام علماء نے لکھی حضرت سیموئیل کو انہیں بندے کو سن 70 to 80 thousand. وہ حضرت سیموئیل کو آئے انہوں نے آخیا بھی ہوں تو ساری عورتوں بھی محفوظ نہیں, بچے بھی محفوظ نہیں, جان تو مال محفوظ نہیں, تو اس جالوت کا کی کرنا جی؟ قصہ اتنا شروع ہونے لگا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذ قالوا للنبی لہم ہو اصلنا ملکن نقاتل فی سبیل اللہ. جب وہ قوم اپنے نبی کے پاس آئی اور کہنے لگی کہ ہم پر کوئی بادشاہ بنا جس کے تحت ہم اس سے لڑیں. کوئی بادشاہ بنا ہمارے اوپر, کسی کو ہمارا جنرل مقرر کر اس کے تحت ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں. ایک قصہ شروع ہو گیا ہے. ایک جو نتیجے آپ کڑنے ہیں, دو بندے سوتے ہیں کہ نتیجہ میں کڑا کڑنا یہ دو میں بتائی گئے تیرے تو ایک صاحب ایک سرکار پڑھو گنا جا رہا ہے. لاؤ جناب علی نتیجے آپ کڑنے ہیں. قصہ میں تمہیں پتا ہے قصہ کبے کا بھی ہے پیاسا کبا تھرس کی کرو وہ دے پچھے ہی گنتی کیا سی ضرورت ایجاد کی نتیجہ سی ٹومڑی والی کہانی کے پیچھے کہ انگور اوڑے بابے نے تیلے دیتے تھے لیکن ٹوٹ گیا تھا کٹھے نہ ہوئے اتحاد میں. افسوس ہے کہ کاواں دے کان کا کاواں دیاں کہانیاں پیچھے نتیجے ہیں, نبیاں دیاں قصیاں پیچھے کوئی نتیجہ نہیں. لڑو اور پھر تم نہ لڑو. یہ دیکھ لو,
سپریم کمانڈر تو میں اللہ کو پوچھنا بھی کیوں بنا ہوں وہ روڑا کوئی نہیں تعداد بھی تو 70-80 ہزار ہے ذمہ دار بڑا
پاک تھے، نبی پاک کو بندے جنگ میں بھی بچا کے چھٹیاں منگتے سن، ساڈے گھر خالی نے، بار بار گھر گھر ساڈے خالی نے، اللہ نے وہی بھیج کے آخیا میرے محمد یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ جھوٹ بولتا ہے، یہ صرف میدان جنگ سے فرار چاہتے ہیں، فرار چاہتے ہیں، جہاں جنگ لگی ہے کہ چھٹیاں منگے وہ ذمہ دار ہوتا ہے، ہاں یہ جنگ جہاد ہے ذمہ دارانہ کام، وہ سی بڑا خود ذمہ دار، اللہ نے فرمایا سیموئیل تسی فکر نہ کرو میں انہیں ڈنگر دو چار گوا چڑھنا، نکلنا اس خوہ تو دو جدو کوئی ڈنگر گوا چڑھ اور ڈنگر لبڑیا باہر کا نکلنا نہ ہو اللہ فرمائے ظالم نہیں،
ان يكون له الملك علينا ان سادت بادشاہ اللہ بنا چکے ونحن احد بالملک منه ہم بادشاہت کا اس سے زیادہ حق رکھتے Yeah.
اللہ فرمائے جب ان کی یہ میں نہ سکوں، خالق فرمائے ہم نے مقرر کیا ہے، آئے آئے قال ان اللہ اصطفا علیکم، پہلی بات تو یہ ہے کہ اسے میں نے چن لیا ہے، صدقہ جانا میت کی یہ اسے میں نے چن لیا ہے، کیوں چنے میں آ دینا یہ کون کی ہے، اللہ فرماتا تم کہتے ہو کہ اس کے پاس مال نہیں، وزادہ بسطتا فی العلم والجسم، اس کے پاس دو چیزیں ہیں، علم بھی ہے جسم بھی ہے، اس جسم کو مراد طاقت ہے کیونکہ اس دور چ جسم نہ لڑے جاتا سا، محشر میں وہ کہیں گے کہ اچھا نہیں کیا، محشر میں وہ کہیں گے کہ اچھا نہیں کیا، تو ان پہ کر رہا ہے بھروسہ، کمال ہے جن پر تیرے نبی نے بھروسہ نہ کیا۔ تب جناب علی انہاں جڑے ایمان والے کو بچ گئے انہاں اگر تجھے چھڈو گا یہ کوئی اور علامت اور نشانی ہے، انہاں تے واضح کر دیو رہن نہ رہے، جنہیں اللہ نے قرآن چ نشانی واضح کی تھی، وَقَالَ لَهُمْ نَبِيُّهُمْ
ان کو ان کے نبی نے کہا ان آیات ملکی بھی اس کے بادشاہ مملکت ہونے کی ایک نشانی ہے. انہوں نے وہ کہے وہ یہ جسم کا لڑتا تو سارے دیکھا نہیں تے اجے تکلیف اس کی تھی کوئی نہیں دوے شرائط اجے آیا نہیں نہان ہے نہان آیا نہیں ہو سکیا. وہ یہ کرو کہ ایک نشانی اللہ بھیجی وہ کہے وہ جو صندوق ہے نا تابوت سکینہ اس کے اندر کچھ تبرکات رکھے ہوئے ہیں جس کے دروازے پہ فرشتے خود چھوڑ کے آئے اسے اللہ نے بنایا. صدقے جاؤں
میں شک کر دسا تھوڑا ٹائم رہ گیا، پانچ منٹ رہ گئے، اج میں یہ دسنا کوئی صندوق کی ہے اس وقت چاہیے دسا اگر جانا ٹھیک ہے وہ ذرا تشریحات چیز رہتے تھا ٹائم لگتے تھے لیکن چلو پانچ سات منٹ ہو جاتے خیر ٹھیک نہیں میں پابند کیا سی میرے سامنے ایک بجے ہر سو چڑھنا ہے تو وہ پھر میں جدو یہ ٹائم پہ چڑھنا پھر میرا چڑھنا ہی تھوڑا جہا ہے لیکن پھر نکلنا بڑی تکلیف ہوتی ہے لیکن پتا نہیں یہ قرآن پڑھیے تو تشریحات کریے تو تھوڑا وقت زیادہ درکار ہوگا نا ماڑا کام آباد رکھے وہ سندوک کے بچ کی سی وہ میں پھر دسا گا میرا خیال ہے تھوڑا دل پہ کرتا بچ دستے بچا
وہ تابوت ہے، یہ وہ صندوق ہے جہدے نبی محفوظ رہ رہے ہیں۔ خدا کی قسم ایک جنازہ مکے چ اٹھا حضرت ابو طالب دا، میں پوری سمجھ نہیں کر رہا، بی اے دی اسلامیات اختیاری دے جملے نے، علامہ غلام احمد حلیری نے لکھے نصاب کی کتاب ہے، کسے مذہب دی نہیں نصاب کی کتاب، وہ فرماتے ہیں ایک جنازہ مکے وچ ابو طالب علی دے پیو دا اٹھا جدے مگر مگر ٹر کے رسول پیا تے چاچا تیرے میرے تے بڑے احسان، ایک نہیں چاچا تیرے میرے تے بڑے احسان، بڑے احسان اگر کتاباں چ نہ ملن تے اللہ توفیق دے دے، تے پتہ جن مری جا کے پیسے لگتے ہیں یا انگلینڈ کے 10-8 دن کی سیر تے پیسے لگتے ہیں، اگر اللہ توفیق دے دے بچے جوان کاروبار ٹھیک ہوئے جو عمرہ بھی سی ہو جائے اللہ کرے، تے کتے ٹائم تھوڑا جہا لگے نا تے جی ابو طالب دے سامنے نکلے ہوں، تے ایک واری جڑا زیارتاں تے قافلہ جاتا ہے نا، ایک واری اُتے نال کو پتہ ٹر جائے اُن ثبوت دی لوڑ نہ پڑے گی، ایران تے امباٹلا تو لے کے شام دیاں کتاں تک تے جنیاں مرداں دیاں قبراں نے ابو طالب دے پتر لگ دے نے، تے جنیاں مذکوراں دیاں قبراں نے
ذرا انتظام اچھا کر دے. حضرت عباس علیہ السلام نے نظر نیمیاں کر دیا تے حضرت عباس فرماتے ہیں مولا اے بیگانے لوگ